کاغذ پا لکھ کے صلحوں کی شرطوں کو اے امام، کاغذ پا لکھ کے صلحوں کی شرطوں کو اے امام، باطل کی سازشوں کے مینارے گرا دیے، باطل کی سازشوں کے منارے گرا دیے، اور تیرا جہاد دیکھ کے کہتی تھی ذوالفقار، تو نے نشان ظلم قلم سے مٹا دیے، تیرا جہاد دیکھ کے کہتی تھی ذوالفقار، تو نے نشان ظلم قلم سے مٹا دیے، تو نے نشان ظلم قلم سے مٹا دیے۔ زکی بھائی کی تاسی کرتے ہوئے ایک مطلب شعر بس آتا کہ دل کی آواز جو تاثیر میں ڈھل جاتی ہے، دل کی آواز جو تاثیر میں ڈھل جاتی ہے، زیست طوفاں کے تھپیڑوں سے نکل جاتی ہے، دل کی آواز جو تاثیر میں ڈھل جاتی ہے، زیست طوفاں کے تھپیڑوں سے نکل جاتی ہے۔ شعر ملاحظہ فرمائے کہ سخت مشکل ہو تو مولا کو صدا دوں ورنہ، سخت مشکل ہو تو مولا کو صدا دوں ورنہ، نام قمبر سے ہی مشکل مری ٹل جاتی ہے۔ سخت مشکل ہو تو مولا کو صدا دوں ورنہ، سخت مشکل ہو تو مولا کو صدا دوں ورنہ، نام قمبر سے ہی مشکل مری ٹل جاتی ہے۔